बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं सरवत वलीम हूँ। आप लोग जहाँ भी रहें खुशबाश रहें, अल्लाह की अमान में बखैर व आफियत आप लोग रहें। व्लॉग के आगाज़ पे जो अहम और सबसे बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ है वो मैं आप लोग के साथ शेयर कर देती हूँ। पाकिस्तान के अंदर कुछ बड़ा होने वाला है और उस बड़ा होने के असरात जो हैं वो हमारे सामने आ रहे हैं। आपको याद होगा कि मियां नवाज़ शरीफ साहब जो हैं वो आज तक इस बात के शिकवा कना हैं कि उनके साथ जो हुआ वो गलत हुआ, उनके साथ जो इदारे ने किया वो गलत किया। नवाज़ शरीफ साहब की डिस्क्वालिफ़िकेशन के पीछे वो ये समझते हैं कि उस वक्त का अदालती निज़ाम और उस वक्त की फ़ौजी क़यादत थी जिन्होंने नवाज़ शरीफ को डिस्क्वालीफाई कराया और पैनामा केस के अंदर डिस्क्वालिफ़िकेशन उनकी हुई। पैनामा केस के अंदर एक जज मौजूद थे, 5 ये रुकनी बेंच था जिसको जस्टिस आसिफ सईद खोसा साहब ने लीड किया था। अभी एक ताज़ा तरीन सूरत हाल और डेवलपमेंट हमारे सामने आई है जिससे ये ज़ाहिर हो रहा है कि पाकिस्तान में यकीनी तौर पे कुछ बड़ा होने जा रहा है। नवाज़ शरीफ साहब ने कहा कि उनके साथ गलत हुआ, फ़ौजी क़यादत ने उनके साथ गलत किया, अदालती जो उस वक्त निज़ाम था उससे गलत किया और ये सब कुछ मियां नवाज़ शरीफ के साथ इसलिए हुआ क्योंकि इमरान खान उनका लाडला था और लाडले को लाना एक मकसद था, इसीलिए नवाज़ शरीफ साहब को डिस्क्वालीफाई किया गया। अब इसकी हकीकत क्या है, ब्रेकिंग न्यूज़ में आपके साथ शेयर कर देती हूँ। आसिफ सईद खोसा की सरबराही में 5 रुकनी बेंच था जिसने नवाज शरीफ साहब को पैनामा केस में डिस्क्वालीफाई किया। उस 5 रुकनी बेंच के अंदर एक जस्टिस एजाज साहब भी थे, जस्टिस रिटायर्ड मोहम्मद एजाज अफजल साहब थे। एजाज अफजल साहब का एक हालिया स्टेटमेंट आया है जिससे बहुत सारे पर्दे हैं उनको हटा दिया है और हकीकत को आश्कार कर दिया। पहली बात तो ये कि इमरान खान को उन्होंने बरीउ ज़िम्मा इस बात पे कर दिया है कि जी इमरान खान को लाना मकसद था इसलिए नवाज शरीफ साहब को टारगेट किया गया। फिर उन्होंने दूसरा इल्ज़ाम ये धो दिया है कि उस वक्त की फ़ौजी क़यादत इसमें बिल्कुल मुलविस नहीं थी। फिर तीसरा उन्होंने कहा कि अदालत किसी के दबाव के बगैर ये फ़ैसला करके गई है। मैं उनके वर्ड टू वर्ड आपको बता देती हूँ। जस्टिस रिटायर्ड मोहम्मद एजाज अफजल साहब जो इस बेंच का हिस्सा थे वो ये कहते हैं कि जब नवाज शरीफ साहब को हमने पैनामा के अंदर डिस्क्वालीफाई किया तो उस वक्त की जो फ़ौजी क़यादत थी उनकी तरफ से ना तो किसी किस्म का कोई दबाव था और ना ही इस बेंच से इस हवाले से कोई रब्ता किया गया था। फिर वो कहते हैं कि उस वक्त जो JIT बनाई गई उस JIT के ऊपर बड़ा इल्ज़ाम आयद होता है कि जो उसमें हसास इदारे के लोगों को हमने शामिल किया था। एजाज अफजल साहब कहते हैं कि हसास इदारे के लोग JIT में इसलिए रखे गए थे ताकि दीगर इदारों के साथ रब्ता फौरी तौर पे हो सके। फिर वो ये कहते हैं कि ये इल्ज़ाम लगाया जाता है कि JIT के अंदर जो है वो उस वक्त के चीफ जस्टिस ने अपना कोई किरदार अदा किया था और ये अपनी मर्ज़ी के लोगों को हमने इसके अंदर शामिल किया था। वो ये कहते हैं कि उस वक्त जो JIT नवाज शरीफ साहब के तफ्तीश और इन मामलात के लिए बनाई गई थी तो उसमें जो उस वक्त के चीफ जस्टिस थे इनका कोई राब्ता नहीं था, ना ही इनका कोई दबाव था, ना ही इन्होंने डायरेक्ट कोई नाम JIT के लिए तजवीज़ किया था। वो ये कह रहे हैं कि हमने ये तमाम नाम जो है ये बज़रिया रजिस्ट्रार तलब किए थे और इस बात के अंदर कोई सदाकत नहीं है कि मियां नवाज शरीफ साहब को हटाने के अंदर किसी की मिली भगत या किसी का दबाव अदालत के ऊपर था। तो चलिए ये एक बड़ी अहम खबर थी, लेकिन ये खबर इस एक अहम वक्त में क्यों आई है ये और भी अहम है। नवंबर के महीने में यकीनी तौर पे कुछ बड़ा होने वाला है और उसकी चीज़ें हमारे सामने हैं। नवाज शरीफ साहब तो लंदन जा चुके हैं, जो मरियम नवाज़ हैं वो बीमार हो गई हैं और उन्होंने भी लंदन जाना है। अब उनके लंदन जाने के पीछे क्या कहानी है ये भी आपको बताऊंगी, लेकिन उससे पहले ये जान लें कि तहरीक इंसाफ ऐन मुमकिन है कि नवंबर के महीने में लॉन्ग मार्च कर दे। सवाबी का जलसा तहरीक इंसाफ की स्ट्रैटेजी को तय करने जा रहा है। नवंबर का जो पहला अशरा है इसके आखिर में सवाबी का जो जलसा है वो होने जा रहा है और उसके बाद ये तय होगा कि लॉन्ग मार्च होगा या नहीं होगा। लेकिन जो इशारे मिल रहे हैं वो ये जाहिर करते हैं कि तहरीक इंसाफ लॉन्ग मार्च करने जा रही है। नवंबर बहुत ही गर्म होने वाला है, मौसम बड़ा सर्द होगा और लोगों को निकलने में कोई तकलीफ नहीं होगी कि वो तहरीक इंसाफ के इस लॉन्ग मार्च के अंदर शामिल हो जाए। फिर तीसरी बात ये है कि सलमान सफदर साहब जो कि बैरिस्टर हैं, सलमान सफदर साहब बुशरा बीबी के वकील भी हैं, मामलात को तहरीक इंसाफ के देख भी रहे हैं, उन्होंने भी ये कह दिया है कि नवंबर के आखिर तक इमरान खान साहब के जितने मुकदमात हैं वो ख़त्म हो जाएंगे। लेकिन ये उन्होंने नहीं कहा कि मुकदमात ख़त्म होने के बाद खान साहब की गिरफ्तारी किसी और मुकदमे में नहीं होगी, लेकिन नवंबर के आखिर तक उन्होंने कहा कि सारे मुकदमात जो इस वक्त तफसील उन्होंने जारी किया उसमें कहा कि सारे मुकदमात ख़त्म हो जाएंगे। इसलिए भी कुछ लग रहा है कि बड़ा होने वाला है, क्योंकि आज एक बड़ा अहम फैसला आना था, वो फैसला आया नहीं।
اور اس فیصلے کے نہ آنے کی ایک وجہ اب سامنے نہیں آ سکی، حالانکہ جج صاحب بھی اناؤنس کر چکے تھے کہ وہ یہ فیصلہ آج ہی کریں گے۔ سیشن جج صاحب کے سامنے افضل مجوکا صاحب کی عدالت میں بشریٰ بی بی پیش ہوئی تھی، اور وہاں پہ عمران خان صاحب کے کیسز تھے 6 کے قریب، اور بشریٰ بی بی کا ایک کیس تھا۔ اب انہوں نے کہا کہ جی وہ آج ہی یہ فیصلہ کر دیں گے، اور اس کے بعد فیصلہ کچھ دیر کے لیے محفوظ ہوا۔ اس کچھ دیر کے اندر نہ جانے کیا ہوا کہ افضل مجوکا صاحب کی طرف سے یہ اناؤنس کرا دیا گیا کہ جو فیصلہ انہوں نے آج ہر صورت سنانا تھا وہ 18 نومبر کو سنائیں گے۔ لیکن آج جو عدالت میں ہوا وہ بڑا باعث تکلیف بھی ہے، باعث شرمندگی بھی ہے، اور وہ لعنت بھیجتا ہے ان لوگوں کے اوپر جو یہ کہتے ہیں کہ عمران خان ڈیل کر رہا ہے یا بشریٰ بی بی جو ہیں وہ ڈیل کے نتیجے میں رہا ہوئی ہیں۔ ایک عورت اگر ڈیل کے نتیجے میں رہا ہوتی تو آج وہ افضل مجوکا کی عدالت میں کھڑی ہو کے ناانصافی کرنے کی چپیڑیں اس کے منہ پہ نہ رسید کر رہی ہوتی۔ اگر آج ایک عورت ڈیل کے نام کے اوپر رہا ہوئی ہوتی تو آج عدالت کے اندر، بھری عدالت کے اندر وہ رو نہ پڑتی کہ یہ سسٹم، یہ ملک اور اس کے جو نظام انصاف ہے وہ اس کے اور اس کے شوہر کے ساتھ کیا کر رہا ہے۔ ایک عورت اگر ڈیل کے نتیجے میں رہا ہوتی تو گاڑی میں اپنا کمبل اور سامان نہ لے کے آتی کہ میں دوبارہ جیل بھیج دی جاؤں گی۔ آج وہ عدالت پیش ہوئی، روسٹرم پر آئیں، اور انہوں نے یہ کہا، یہ بشریٰ بی بی نے کہا کہ جناب عالی میرے وکلا ہوں یا جتنے بھی وکیل ہیں وہ سارے کے سارے وقت ضائع کر رہے ہیں۔ کیوں؟ کیونکہ اس سسٹم میں انہیں انصاف نہیں ملنا۔ ناانصافی پر مبنی مقدمات کے اوپر ناانصافیاں ان کے ساتھ بھی ہو رہی ہیں، ان کے شوہر عمران خان کے ساتھ بھی ہو رہی ہیں۔ وہ یہ کہتی ہیں میں اپنا سامان لے کر آئی ہوں، مجھے کوئی امید نہیں ہے، کوئی توقع نہیں ہے اس سسٹم سے، مجھے جیل بھیجنا ہے، آپ واپس جیل بھیج دیں، میں اپنی تیاری کر کے آئی ہوں، لیکن مجھے اتنا پتہ ہے کہ یہ عدالت مجھے انصاف نہیں دے گی، یہ منصف کی کرسی پر بیٹھنے والا شخص مجھے انصاف نہیں دے گا۔ اور یہ صرف افضل مجوکا کے لیے نہیں تھا، ہر اس جج کے لیے تھا جہاں پر عمران خان کا یا بشریٰ بی بی کا کیس لگا ہوا ہے، مگر لٹکائے چلے جا رہے ہیں، کوئی نہ کوئی نیا پینترا ڈھونڈ لیتے ہیں، انصاف نہیں ملتا۔ تو یہ ڈیل کے حالات نہیں ہوتے، اگر ڈیل کے حالات ہوتے تو وہ اپنا سامان نہ لے کے آتی، بھری عدالت میں روتی نہ، سر فخر سے گردن میں سریا ڈال کے کھڑی ہوتی، پتہ ہوتا ڈیل ہو گئی ہے، اب مجھے کوئی ہاتھ نہیں لگا سکتا، یہ میرے شوہر کے نکلنے کے امکانات جو ہیں وہ بہت زیادہ ہو گئے ہیں۔ تو یہ جو ان کے آنسو تھے یہ ظاہر کرتے ہیں کہ ایک طرف تو سسٹم کسی اور کے ساتھ پوری طاقت آزماتا ہے، اور دوسری طرف ایک عورت جو ہے سسٹم اس کے لیے کچھ نہیں کر پا رہا، حالانکہ اس کو انصاف فراہم ہونا چاہیے چاہے جو بھی ہے، مگر وہ انصاف بھی اس کو میسر نہیں آ پا رہا۔ پھر قمر زمان قاہرہ کو میں سن رہی تھی، وہ یہ کہہ رہے تھے کہ عمران خان کی، انہوں نے کہا کہ جی جیل میں بیٹھے ہوئے شخص کی ادارے نے ان سے بات کرنے کی کوشش کی ہے، سیاستدانوں نے ان سے بات کرنے کی کوشش کی ہے، مذاکرات ان کے ساتھ کرنے کی کوشش کی ہیں، منت ترلا بھی عمران خان کا کرنے کی کوشش کی ہے، مگر وہ بات کرنے کو تیار نہیں۔ لیکن کل عمران خان صاحب نے کہا ہے، انہوں نے کہا ہے کہ جی ہمارے قیدی جو ہیں، سیاسی قیدی، ان کی رہائی ہونی چاہیے، ہمارے مینڈیٹ کی واپس ہونی چاہیے، قانون کی حکمرانی ہونی چاہیے، مگر میں اپنے مطالبات سے پیچھے ہٹنے والا نہیں ہوں، وہ بھی بات کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ لیکن اسی لیے میں کہہ رہی ہوں نومبر میں کچھ بڑا ہونے والا ہے کہ نواز شریف صاحب لندن ہیں، مریم نواز کی اچانک سے طبیعت خراب ہو گئی ہے، اب پتہ چلا ہے کہ گلے کے شدید انفیکشن کا شکار ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو جلد از جلد صحت یاب کرے۔ کسی کی بھی بیماری ہے، وہ بیماری ہے، اس کے اوپر ہم کوئی نئی ایزمپشنز دے سکتے، وہ صحیح ہے وہ غلط ہے۔ لیکن ایک اچھی چیز انہوں نے کی ہے کہ شریف میڈیکل کمپلیکس کے اندر چلی گئی اور لوگوں کو بتایا کہ ہم اپنا علاج کرا دیتے، مگر اسی لمحے مجھے پتا چلا کہ جو ان کی پارٹی کہہ رہی ہے کہ انہوں نے تو لندن جانا ہے، گلے کا انفیکشن ہے، ذاتی معالج سے لندن میں ملنا ہے، اسموک کی وجہ سے ان کا گلا خراب ہے۔ سمجھ نہیں آ رہی کہ ہم جو عام شہری ہے، جو عام شخص ہے، عام پاکستانی ہے، وہ بھیڑ بکریاں ہیں، پتہ نہیں اسموک سے ان کے گلے پھٹ رہے ہوں گے، ENT اسپیشلسٹ ان کو نہیں مل رہے ہوں گے، اسپتالوں میں رش بڑا ہوا ہے، مگر مریم نواز ہیں، چونکہ یہ مریم نواز کا گلا ہے، اس میں انفیکشن ہے تو اس کا علاج لندن میں ہو سکتا ہے۔ پتہ نہیں عام آدمی کا کیا بنے گا جو اسموک کی وجہ سے مر رہا ہے، جس کے پھیپھڑے نقصان لے رہے ہیں، جہاں پر بچوں کے پھیپھڑوں کو نقصان پہنچ رہا ہے، لوگوں کی زندگیاں کم ہو رہی ہیں، مگر چونکہ یہ مریم نواز کا گلا ہے تو اس لیے اس کا علاج لندن میں ہوگا۔ اب اسموک سے یہاں کتنے لوگ مر رہے ہیں یہ کسی کو بھی نہیں پتا۔ جاتے جاتے ایک آخری اور بڑی اہم چیز، وہ بڑی مزیدار چیز ہے، وہ اس لیے کیونکہ PIA بیچاری جو ہے وہ سمجھ نہیں آ رہی، کوئی ایک ادھر سے کھینچ رہا ہے، کوئی ادھر سے کھینچ رہا ہے۔ نواز شریف صاحب نے کھانے کی میز پہ مریم بی بی کے ساتھ یہ پلان بنایا کہ ہم PIA لے لیتے ہیں، اور ایئر پنجاب کا نام بھی سوچ لیا تھا، غالباً انہوں نے لینی چاہیے، بہت اچھی بات ہے، لیکن میں نے کہا یہ کانفلکٹ آف انٹرسٹ ہے۔ جب اس کے اوپر شور پڑا کہ جی یہ تو کانفلکٹ آف انٹرسٹ ہے، یہ تو ہو ہی نہیں سکتا، تو پنجاب حکومت اس سے نہ بیک کر گئی ہے۔
لیکن جس بندے نے 10 ارب کی بولی لگائی تھی اچانک سے اس نے جو ہے وہ نادیہ مرزا کے پروگرام میں کہا ہے کہ نہیں جی 10 ارب نہیں، میں 85 بھی دینے کو تیار ہوں۔ اب یہ 10 اور 85 کے درمیان ایسا کیا ہوا ہے کہ ایک بندہ جو 10 سے اوپر 1 روپیہ نہیں بڑھ رہا تھا، حالانکہ اس کو 15-20 منٹ آدھا گھنٹے کا ٹائم دیا گیا جس دن بیڈنگ ہوئی، اور کہا کہ تسی سوچ لو تھوڑا یا اور سوچ لو، انہوں نے کہا 10 ارب سے 1 روپیہ اوپر نہیں جائے گا۔ پھر یکا یک ایسا کیا ہوا کہ 2 دن کے اندر ایک بندہ جو حکومت سے کہہ رہا ہے کہ 85 ارب میں نئی ایئر لائن کھڑی ہو جاتی ہے، میں یہ خسارے والی ایئر لائن کیوں لوں، تو اچانک سے وہ بندہ 10 ارب سے 85 ارب دینے کو اس خسارے والی ایئر لائن کے لیے تیار ہو گیا۔ جناب عالی یہاں پہ گیم بڑی گرم ہے، معاملہ اندر کچھ اور ہے، اور بہتی ہوئی گنگا ہے۔ اب یہ کچھ وقت کے بعد پتہ چلے گا کہ اس بہتی ہوئی گنگا کے اندر کون کون نہایا اور کس کس نے صرف ہاتھ دھوئے ہیں۔ اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے، خدا حافظ۔